یہ ہے شاگردوں کی دعا جسے آپ لور سپریر دعا ربانی کہتے ہیں لیکن مجھے اس کا درست نام شاگردوں کی دعا ڈسائپل سپریر لگتا ہے لور سپریر کا مطلب وہ دعا جو ربونی نے کیا رب نے کی لیکن وہ دعا در حقیقت یوہنہ سترنے باپ میں موجود ہے وہاں خدامن یسو نے خود دعا کی اور یوہنہ رسول نے اس کو لکھا ہے لیکن یہ دعا شاگردوں کی دعا ہے یہ شاگردوں کو سکھائی گئی ہاؤ ٹو پری اس سے پہلے کہ ہم اس دعا کو دیکھیں میں چاہتا ہوں کہ آپ کتاب مقدس کو کھول کر اس بات پر غور کریں کہ یہ دعا در حقیقت پہاڑی باز کا حصہ ہے اب میرے ساتھ متی رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل اور اس کا پانچواں باب کھولے گا اس کے آغاز میں ہی لکھا ہے کہ خدا یسو پہاڑ پر چڑھ گئے بڑی بھیڑ تھی وہاں پر اور لکھا ہے خاص طور پر اس کے شاگرد اس کے پاس آئے پانچویں باپ کی پہلی آیت یوں کہتی ہے اور وہ اس بھیڑ کو دیکھ کر پہاڑ پر چڑھ گیا تو اس کے شاگرد اس کے پاس آئے اور وہ اپنی زبان کھول کر ان کو یوں تعلیم دینے لگا یہ پہاڑی شاگردوں کو دی گئی تعلیم ہے ڈسائپلس کو اسی کا حساب شاگردوں کی دعا ہے جب آپ چھتے چپٹر میں جاتے ہیں تو خدا یسو یہاں پر ایسے کاموں کا ذکر کرتے ہیں جن کا تعلق خدا کے ساتھ خدا کی پرستش اور عبادت کے ساتھ پہلی اس سے ہی لکھا ہے خبردار اپنے راست بازی کے کام آدمیوں کے سامنے دکھانے کے لیے نہ کرتے تو تمہارے باپ کے پاس جو آزمات پر ہے تمہارے لیے کچھ اجر نہیں ہے وہ کام کون کون سے ہیں اس میں خیرات ہے اس اس میں دعا ہے اور روزہ یہ تینوں کام پارٹ آف ورشپ ہے یہ خدا کے لیے ہے, یہ پوشیدگی میں کرنے کے لیے ہے. پھر خدا نے جو ریاکار تھے ان کی ریاکاری کو باشگاہ طریقے سے کھولتے ہوئے کہ ان کی معنی دعا نہ کرنا بلکہ تم نامی آئس سے اس طرح دعا, دعا کیا گا اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے تیرا نام پاک مانا جائے تیری بادشاہی آئے تیری مرضی جیسی آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو ہماری روز کی روٹی آج ہمیں دے اور جس طرح ہم نے اپنے کرسداروں داروں کو یہاں پر باقی جو اناجیل ہیں جیسے محبوس اور رکا کی ہے وہ گناہگار بھی استعمال کرتے ہیں کو معاف کیا ہے تو بھی ہمارے قرض ہمیں معاف کر اور ہمیں آزمائش میں نہ لا بلکہ برائی سے بچا کیونکہ بادشاہی اور قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے ہی ہیں آمین آمی. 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 آگے وہ زہد کی ہے آمی. ایک پٹیشن کی ایک درخواست کی اس لیے کہ اگر تم آدمیوں کے قصور معاف کرو گے کسی اور پیٹیشن کی درخواست کی خدامم نے وضاحت نہیں کی ماں سوائے اس کے قصور معاف کرو گے تو تمہارا آسمانی باپ بھی تم کو معاف کرے گا اور اگر تم آدمیوں کے قصور معاف نہ کرو گے تو تمہارا باپ بھی تمہارے قصور معاف نہ کرو گا پہاڑی باز اس میں بھی اور لوکا کی انجین گیار میں بار باپ کی پہلی آیت میں بھی ایک شاگرد نے خداون سے پوچھا ہم کو دعا کرنا سکھا Amazingly, خدا خداون یسو نے دعا پر بہت کام تعلیم دی ہے یہ حیران کن بات ہے میرے لیکن خداون یسو نے دعا کر کے بڑی دکھائی جب وہ بہت زیادہ پریئر کیا کرتا تھا شاگرد دیکھتے ساری ساری رات ہمارا خداون دعا کرتا ہے صبح سویرے اٹھ جاتا ہے اور جا کر میں دعا کرتا ہے لوگوں کے سامنے دعا کرتا ہے وہ میں دعا کرتا ہے تو ان کو یہ سوال کرنا پڑ گیا نے اپنے ہم کو سکھا تو یہ دعا کن کو سکھائی گئی ہے بولیے گا تو ہوئی نہ شہدوں کی دعائیں یہ ڈیسائپلز کو سکھائی گئی پہاڑی باز کی ساری تعلیمات کے شاگردوں کے لیے تو اس کا مطلب یہ ہوا جب آپ عبادت کے اختتام پر سارے مل کر ربانی بولتے ہیں تو یہ وہ دعا ہے جس کو کرنے کا حق صرف اور صرف شاگرد کو ہے آپ بری بات کو سمجھیں شاگرد کون ہوتا ہے جب یہ دعا شاگرد کے لبوں سے نکلے گی تب یہ پھل پھلدار ہو پھل پیدا کرے گا. شاگرد وہ شخص ہے غور کیجیے گا جو خداون یسو کی پیروی کے لیے ہر صورت ہر قیمت پر پیروی ہر وقت پیروی ہر سیزن میں اس کو فالو کرنے کے لیے اپنے آپ کو ڈیڈیکیٹ کر چکا ہوتا وقت شدہ ہوتا ہے مرضی کے لیے وقت شدہ مزید مسیح خداون کے دور میں شاگرد ایک ایسا شخص ہوتا تھا جو استاد کے قدموں میں بیٹھ کر تعلیم حاصل کرتا اور جو 24-7 یعنی ہفتے کے سات دن چوبیس گھنٹے اپنے استاد کے ساتھ رہتا اس کی وجہ یہ ہوتی کہ نہ صرف وہ استاد کے منہ سے نکلنے والے الفاظ سے سیکھے بلکہ وہ اس کی زندگی سے بھی سیکھے اس کی فیملی لائف کیسی ہے اس کی پرسنل لائف کیسی ہے اس کی سماجی زندگی کیسی ہے شاگرد یہ ہوتا ہے شاگرد ایک رسمی شخص نہیں ہوتا شاگرد وہ نہیں ہوتا جو رڈی ہوئی دعائیں کرتا ہے شاگرد وہ بھی نہیں ہوتا جو عادتن چرچ آتا ہے شاگرد وہ بھی نہیں ہوتا جو بہت شیدہ پرستش کرنے میں بڑا چلاک تیز ہوشیار خدمت میں بڑا ایکٹی شاگرد نئے سرے سے پیدا شدہ شخص آسمان کی زندگی اس کی تخم ریزی روح القدس کے وسیلے سے اس نے کر دی گئی ہوتی ہے اس کی آنکھیں کھل چکی ہوتی ہیں تاکہ وہ مسیح خداوند کو پہچان پائے وہ مسیح خداوند کی مرضی کو جاننے والا بن جاتا ہے دعا تو مسیحی ہی کرتے ہیں سارے ہی کرتے ہیں لیکن موثر دعائیں ہم نہیں تو پہلی دعا کی بات جو شاگردوں کی ہے اس میں یہ ہے کہ یہ شاگردوں کی کیا آپ اپنے آپ کو کہہ سکتے ہیں کہ میں مسیح کا ہوں I am the disciple of Jesus Christ. I'm ready to follow him. میں اس کی پیروی کرنے کے لیے تیار ہوں اگر آپ یہ کہہ سکتے ہیں اپنے آپ سے دیانتداری اور دلیری کے ساتھ تو پھر آپ یہ دعا کر سکتے ہیں اب ہم اس دعا کی طرف بڑھتے ہیں اس دعا کے دو حصے ہیں پہلے حصے میں بھی تین پیٹیشنز ہیں تین درخواستیں ٹو ورڈ گاڈ جن کا تعلق خدا اور اس کے جلال کے ساتھ جبکہ دوسرے حصے میں تین اور درخواستیں ہیں کل ملا کر یہ چھ ہیں دوسرے حصے میں جو پیٹیشنز ہیں ان کا تعلق ہماری ضروریات کے ساتھ تو پہلا ہی لیسن اس پہ یہ ہے کہ جب آپ خدا کو اس کی مناسب جگہ دیتے ہیں تو آپ کی ضرورتیں بھی پوری ہوتی جب آپ یہ سمجھ جاتے ہیں ہو is God تو آپ کی دعائیں یہ پھلدار ہو جاتی ہیں پھر یہ دعا ہمیں بتاتی ہے کہ دعا خدا کی مرضی کو بدلنے کا کوئی طریقہ نہیں ہے بلکہ یہ ہمیں خدا کی مرضی کے ساتھ میں ڈالتی ہے اگر آپ صحیح ڈھنگ سے دعا کریں گے تو آپ مسیح کی مانند یہ کہنے والے ہو جائیں گے میری مرضی بلکہ تیری مرضی انسان کی تین بنیادی ضروریات کے لیے دعا روٹی فزیکل نیڈس ایموشنل نیڈس سائیکولوجیکل نیڈس معافی کا تعلق نفسیات کے ساتھ جب ہم معاف نہیں کرتے ہم جذباتی اور نفسیاتی طور پر اداس پریشان اور دین ہماری اسپرچل پوٹیکشن پروٹیکشن پروٹیکشن روحانی محافظ اور ان کا تعلق ماضی حال اور مستقبل کے ساتھ روٹی مانگنا اس کا تعلق حال کے ساتھ لکھا ہے آج کی روٹی ہم کو آج دے روز کی روٹی ہم کو آج دے یہ حال کے ساتھ اور جس طرح ہم نے اپنے کو معاف کیا کرے گے نہیں کیا اس کا تعلق کے ساتھ ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دیں بلکہ برائی سے بچا اس کا تعلق مستقبل کے ساتھ تو دعا ایک ایسی جگہ ہے جہاں آپ اپنی ساری زندگی کو خدا کے حضور میں پیش کر سکتے اپنے حال کو اپنے ماضی کو اور اپنے مستقبل کو آئے پہلی پٹیشن کی طرف ہیں اس سے پہلے نامی آیت نے دعا کیا ہمارے پا تو جو, مارا پاہ مارا پاہ جو مارا مارا یہ خدا کو مخاطب ابھی کیا ہے تم مخاطب کس کو کر رہے ہیں ہمارا باپ اور وہ کہاں پر آگے پٹیشن پہلی یہ ہے تیرا نام باغ پانا دوسری پٹیشن ہے تیری بادشاہی آئے تیسری پٹیشن درخواست ہے تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی زمین پر ہی پوری پہلا حصہ ہے آسمان پر ہمارا باپ بہت بڑی سچائی ہے جب آپ کو یہ سمجھ آ جاتی ہے کہ خدا کا باپ ہونا کیا جب آپ اس کے ساتھ ریلیشن میں جڑ جاتے ہیں تو آپ ان سین ان دیکھی دنیا کے ساتھ جڑ جاتے ہیں جب آپ کا تعلق اس کے ساتھ کلیر صاف واضح ہو جاتا ہے تو آپ سین ورلڈ دیکھی ہوئی دنیا کے ساتھ بھی ہارمنی میں ہم آہنگی میں سلح میں محبت میں آ جاتے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بچوں کی اس کے خاندان کے لوگوں کی دعا ہے جو اس کو باپ نہیں کہہ سکتا ڈسائبلس پریئر ان کے لیے نہیں ہے جنہوں نے اسے قبول کیا اس نے ان کو خدا کے فرزند بننے کا حق بخش جو روح سے پیدا ہوئے یسو باپ خدا باپ جنہ مرضی تو کہتا ہے ہر عبادت میں رپیٹ کرتا ہے دعا کرتا ہے لیکن اگر اس کے ساتھ یہ والا رشتہ نہیں ہے تو تیری دعائیں کسی کام نہیں آئیں گی دعا ایک ریلیشن ہے یہ بیکاری کا اور بادشاہ کا رشتہ نہیں ہے ہم بیکاری نہیں ہیں ہم بطور سامنے جاتے ہیں اسے باپ کہتے ہیں تو جب ہم اسے باپ کہتے ہیں دو باتیں آسمان پر اس کے ہونے سے ہمیں ریمائنڈ کروائی جاتی ہے وہ باپ تو ہے لیکن دنیا کے جو باپ ہے ان کی مانند نہیں یسو نے خاص یہ ریگولیشن ہم کو دیا اے ہمارے بار. وہ بار بار کہتا تمہارا آسمان ہے. ہے نا وہ یہ بھی اکثر کہتا میرا آسمان ہے لیکن یہاں پر وہ کہتا ہے تمہارا آسمان ہے مجھے رحم آتا ہے ہم لوگوں کو ترس آتا ہے لوگوں جن کے پاس خدا کے باپ ہونے کا مکاشفہ نہیں نسل والے بستحال دمے ہوئے تناؤ کا شکار روک ہو کیا کہوں میں اور ان مسیحوں کی حالت پر بھی مجھ کو ترس آتا ہے جو جانتے ہی نہیں کہ ہم کس خاندان سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں ہماری ایڈینٹیٹی کیا ہے بھائی آسمان پر بیٹھا ہوا خدا پرسرار خدا قومیں جس کا نام لینے سے ڈرتی ہیں وہ تمہارا باپ دسو چھوٹی گا اور بگر پکچر دکھاؤ آپ کا خدا وہ خدا جس نے زمین و آسمان کو پیدا کیا اسرائیل کو رہائی دلانے والا نجات دہندہ حد نظر جو کچھ بھی ہے اس کو تخلیق کرنے والا ہر جاندار کی ضرورتوں کو پورا کرنے والا با. با کہنا سر پتہ ہی نہیں ہے کے چہرے کے خاص فیچر ہوتے ہیں ہنسے نہیں ہیں وہ مغدوں کی طرح ان کا منہ ہوتا ہے ہمارا یہ حال ہے یتیموں کی طرح ہم کرتے اور ہم صدیوں سے مسیحی ہی ہیں تم رسول نے آ کر ہم کو کلام سنایا ابھی تک ہم اس یتیمیت سے نکلے نہیں ہیں ہمارا ہاتھ ایسے نہیں ایسے ہی ہے ابھی تک ہم ابھی تک پریشان ہاتھ کسی بڑے شخص کے ساتھ تعلق یہی بڑا ہم ہاں؟ ہم اس میں ہی بڑے

کال کر سکتا میں اس کی ضرورت دی تھی آٹا نہیں ہے آٹا کو آکے دے ریلیشن کی بات ہے نا اس نے بھائی بنا لیا ہے تو خدا تو بار بار کہتا ہے میں تمہارا باپ اس کا بیٹا بار بار کہتا ہے فکر نہ کر یقین نہیں آؤں دیگا سنگ بات سمجھ ہی نہیں ہمیں آتی خدا کہتا ہے اپنے بوجھ مجھ کو دے دے تو میرے خان نہیں نہیں میں اپنا اپنی بول چکا تیرے اور بڑے کام نے تو سورج جار گروپ کر میں نو اپنا بوجا پی چکا میں خود ہی کر مصر ہے میرے خیال سے مسیحی کو دنیا کا خوش ترین شخص ہونا چاہیے ہمارے پاس بڑے ریزنز ہیں کوئی ایک ریزن دسانہ تھا بڑے ریزنز شادمان بھی. ہماری دعاوں میں بے چارگی جاتی رہے گی ہماری زندگیوں میں سے بے چارگی جاتی رہے گی جب ہمارا اس کے ساتھ لیونگ ٹرو چین انٹی ریلیشن ہوگا سچا حقیقی گہرا ترین رشتہ اس کے ساتھ ہوگا تب باتیں بدلیں گی لیکن ہمیں یاد بھی رکھنا ہے دو باتیں باپ تو وہ ہے ہمارا لیکن کہاں پر بیٹھا ہے آسمان پر دو باتیں ہمیں یاد رکھنی ہیں جب ہم اسے یہ کہتے ہیں اے ہمارے باپ تو جو آسمان پہلی بات ہمیں اس سے یہ ریمائنڈ کروایا جاتا ہے کہ وہ ہولی ہے وہ پاک ہے وہ مقدس ہے دوسری بات وہ سب سے بلند ہے وہ آسمان پر بیٹھا ہے وہ بلند ترین مقام پر بیٹھا ہے وہ طاقتور ہے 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 وہ وہ کل ہے، کل ہے جو بھی میں اس سے مانگوں گا وہ کرنے کی قدرت رہتا ہے وہ میرے ہر دشمن سے زیادہ طاقتور ہے وہ میرے حالات سے زیادہ بلند اور بڑھتر ہے فل ان سین ان دیکھی دنیا سے باہر اندیکھی بلندیوں پر بیٹھا ہوا ہے کوئی فرشتہ کوئی ہستی اس سے اوپر نہیں ہے اس کا مطلب یہ ہے خدا کی عظمت اس کی سر بلندی باپ تو ہے لیکن اس کا مطلب ایج لینا نہیں ہے یہ نہیں بھولنا کہ وہ آسمان پر ہے تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی دعائیں مؤثر ہوں تو پہلی ضروری بات خدا کو جانے کس کے سامنے دعا کر وہ کیسا کو رشتہ ہے کہ نہیں اس کے سامنے آسمان پر اس کا بیٹھنا کیا شو کرتا ہے تو وقت کا زیادہ ہے پہلی پٹیشن ہے تیرا نام پاک مانا چاہیے یہاں پر گریک کا بڑا اچھا لفظ استعمال ہوا ہے ہیوس سے یہ نکلا ہوا لفظ ہے ہیگیوس کا مطلب ایسا شخص جسے ہم مقدس مانتے ہیں ہولی مانتے ہیں اس کا مطلب ہے دوسروں سے الگ مثال کے طور پر اگر کسی چیز کو یا شخص کو پاک کہہ دیا جاتا تو اس کا مطلب یہ ہوتا کہ یہ شخص یا چیز باقیوں سے مختلف ڈفرنٹ فار ایگزامپل ہیگیوس کہا گیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ باقی تمام بیلڈنگز میں سے ہیگل یہ مختلف بیلڈنگ یہ بات اس کو ویسے ٹریٹ نہیں کرنا جیسے باقی بیلڈنگز کی طرح جب اس کو آپ بائبل مقدس خدا کا پاک کلام کہتے ہیں تو آپ اس کی باقی کتابوں سے زیادہ عزت کرتے ہیں آپ اسے نیچے نہیں رکھتے آپ اسے بیٹھنے والی جگہ پر نہیں رکھتے آپ اسے بلندی پر رکھتے ہیں آپ اس کو سیپریٹ مانتے ہیں کا مطلب یہ ہے ایک ایسا شخص ہوتا جو تمام لوگوں میں سے چنا جاتا ہے جس کو لہدا سیپریٹ کر لیا جب یہ کہا جا رہا ہے تیرا نام پاک مانا جائے حالت بھی تہنیب ہے یہ لفظ ہے تیرا نام پاک مانا اس کا مطلب یہ ہے کہ باقی تمام ناموں سے تیرا نام و مختلف. عبرانی میں نام مختلف کے نزدیک صرف نام نہیں ہوتا بلکہ یہ اس کی نیچر شخص کی اور اس کے کردار کو بیان کرتا تھا تو جب یہاں پر یہ دعا کی جا رہی ہے تیرا نام پاک مانا جائے تو اس کا مطلب یہ ہے ہم تجھے تیرے نام کو تیرے کردار کو باقی سب سے زیادہ ترجیح دیتے تو ہمارے تیرے جیسا اور کوئی نہیں تیری پلیس تو خدا ہے میں چاہتا ہوں مجھ کو تو ہی سیکھا کہ تیری جگہ میں تجھ کو دینا سیکھوں صدیوں سے تاریخ اس بات کی گواہ ہے مؤثر دعا کرنے والے لوگ وہی ثابت ہوئے ہیں ان کی دعاؤں کا ہی جواب ملا ہے جنہوں نے خدا کی جگہ خدا کو دینا سیکھ کہاں سے شروع کروں نو سے کر لوں موسا سے کر لوں سیمل سے کر لوں سے ایریا سے کس کس کی میں بات کروں یہ سب وہ لوگ تھے جن کے لیے خدا آلہ اس کے نام کو جلال دینے کی خواہش ویری ڈیپ ان کی ذات کے اندر رچ بس چکی تھی لیے بہت بھوکے ان کی دعاؤں کو خدا آنر کرتا تھا انہوں نے منچ بھی کچھ نکلتا خدا کہہ دینا سے پورا کرتا فرشتوں کو کہتا الارٹ لینا ہے جب یہ دعا کریں تو ان کی دعا وہ ہمیشہ میرے نام کے جلال اس کے لیے ہوگی تیرا نام پاک لڑلا تو ہے خدا کا فرزام تو ہے لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تو اس کی ہولینس اس کو ریورنس نہ دے فیشتا. خدا ایسے لوگوں کی دعائیں سنتا ہے جو خدا کے کردار اس کے ساتھ درجہ دیتے ہیں جو اس کے شایان شاعر آپ کی زندگی میں خدا کا درجہ کیا ہے آج تک یہ سوال اپنے آپ سے کریں آپ گزشتہ آٹھ دنوں سے اس ایونٹ میں شامل ہو رہے ہیں یا آج اس دن آئے ہیں وقت نکالا ہے پرپز پورا کے آپ کی زندگی میں محمر مد کر آپ کی زندگی کا ہے تو یہ جو دعا ہے یہ نہ صرف آپ کی زندگی خدا کے سامنے پوری کی پوری رکھ دیتی ہے بلکہ آپ کی زندگی میں بھی خدا پورے کا پورا لا لے آتی ہے اگر آپ نے اس کو صحیح طور سے سمجھ لیا تو میں پورے کا پورا خدا میں خدا پورے کا پورا مجھ میں ہے کہ یہاں پر یسو نے رہے کے مدے مقابل یہ دعا سکھائی یسو یہ نہیں چاہتا کہ ہر اعتوار کو ہر عبادت کے بعد جس کسی ریپیٹیشن کی جائے یہ اس کا پرپز نہیں تھا اس نے جس ایک موڈل ماڈر لائف زندگی کے لیے اور دعا کرنے کے لیے دیا ہے ریاکاری یہ بڑی قدیم بیماری ہے انسان مسیح کے زمانے میں یہ بیماری بہت زیادہ پھیلی ہوئی اور اس کی دوائی بڑی کڑی ہے اس کی جو میڈیسن ٹریٹمنٹ ہے وہ بڑی کرتی ہے خدا مند یسو نے صحیح طرح سرجری دے اوزار پھڑ کے تے شاگرداں دی سرجری کیتی ان میں سے ریاکاری نکالی تم نہ یہودیوں کی طرح دعا کرنا تمہارا مذہبی قسم کا رشتہ